سنا تھا نا, دیکھے اللہ قبول کرتا ہے تو پھر وہ نہیں دیکھتا. اتنے اس نے کتنے سال جو ہے لوگوں کا برا چاہا, اتنے کس نے سال اس نے شراب پی ہے, اس نے کتنے سال جوا کھیلا ہے, اس نے کتنے سال کسی کو دھوکہ دیا ہے. تو ہزار سال دھوکہ دیتا رہے, شراب پیتا رہے, جوا کھیلتا رہے, ایک دن صدقہ دل کے ساتھ اس کی بارگاہ میں جا, وہ پچھلے سارے پہ قلم پھیر, محبت اتنی کرتا ہے اپنے بندوں سے. اس نے تو کہا کہ یبدل اللہ سیئات حسنات, اللہ فرماتا. اور یہ بڑی روح افزا آیت ہے, یقین مانیں یہ جب گناہگار میرے جیسا گناہگار بھی سنتا ہے نا تو ہمیں بھی بڑا حوصلہ ہوتا ہے. کہ اللہ نے یہ قرآن میں فرمایا 19 پارے میں فرمایا کہ جب کوئی بندہ صدق دل سے آ جاتا ہے, توبہ کر لیتا ہے, ندامت اس کے اندر آ جاتی ہے, ہماری بارگاہ میں ندامت کے آنسو لے کے آتا ہے, تو ہم صرف اس کے گناہ اور اس کی توبہ قبول نہیں کرتے, صرف اس کے گناہ معاف نہیں کرتے, صرف اس کی توبہ قبول نہیں کرتے. مولا پھر تو کیا کرتا ہے؟ اللہ فرماتا ہے صرف اس کے جو گناہ جو صدق دل سے توبہ کرتا ہے, صرف گناہوں کو معاف نہیں کرتے بلکہ ہم اس کی پچھلے گناہوں کو نیکیوں سے بدل کے رکھ دیتے ہیں.